اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کہیں بھی اور حدیث میں بھی روح کو برا نہیں کہا، روح کے متعلق اللہ نے بھی بات کی ہے اور یہ بتایا ہے کہ یسألونک عن الروح، اور انسانوں کی روح کے بارے میں سوال آپ سے پوچھتے ہیں، قل الروح من امر ربی، انہیں کہیے کہ روح اللہ کا امر ہے. ایک دنیا ہے جو تخلیق پر مبنی ہے، کریشن ہے. اللہ اپنی مخلوق کو بناتا ہے اور یہ سب کام تدریجن ہوتے ہیں. بچے کو آپ دیکھیں کس مرحلے سے شروع ہوتا ہے اور کس مرحلے تک وہ جنم لیتا ہے. اور ایک دنیا ہے جو اللہ کا عالم امر ہے، اور عالم امر یہ بہت بڑی دنیا ہے اور یہ صرف اور صرف اللہ ہی جانتا ہے. اس عالم امر میں یہ تدریج نہیں ہوتی، عالم خلق میں تدریج ہوتی ہے کہ اس شخص کی عمر اتنی ہوئی، پھر اتنی ہوئی، پھر مر گیا. اور عالم امر میں اللہ نے کہا ہو جا. روح کے متعلق فرمایا کہ روح اللہ کا عالم امر ہے. امر سیدھی سادی عربی زبان میں حکم کو کہتے ہیں، امر بالمعروف، نیکی کا حکم کرنا، یہ عام سادہ سا لفظ ہے. اور عالم امر اللہ کا ایسے ہی ہوتا ہے کہ وہ کہتا ہے اس حکومت کو ہٹا دو، ہٹ گئی. وہ کہتا ہے اس کو موت دے دو، موت ہو گئی. اس اللہ کے عالم امر میں شاہکار چیز انسان کی روح ہے. اسی لیے کتاب و سنت میں نفس پہ بحث ہوئی ہے، شعور پہ بحث ہوئی ہے. انسان کی لاشعوری زندگی پہ بحث ہوئی ہے. نفس انسانی کو اچھا اور برا کہا گیا. اللہ نے خود فرمایا ہے کہ فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، انسان کے نفس میں ہم نے بالکل برابر کی صلاحیتیں رکھی ہیں، وہ اپنے نفس کو سدھار لے اور ہم تک پہنچ جائے. انسانی نفس اللہ کے قرب کا راستہ طے کرتا ہے دو چیزوں کے ذریعے. ایک چیز اللہ کی یاد ہے، اللہ کا ذکر ہے. ساری زندگی خدا کی یاد میں سلگتا ہے، نہ پوری طرح جل جاتا ہے نہ پوری طرح دوسری طرف کہ جل اٹھے یا بجھ جائے. اللہ کی محبت وہ سوز ہے، اللہ کی محبت وہ درد ہے، اللہ کی محبت وہ آگ ہے جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے انسان کو سلگاتی رہتی ہے. اور انجام کار جب وہ آخرت میں پہنچے گا تو جس ہستی کو اس نے محبت سے اپنا معبود اور اپنا محبوب بنایا تھا اسے پالے.
اسی لیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا للصائم فرحتان، اور جو آدمی روزہ رکھتا ہے اس کے لیے دو خوشیاں، فرحت عند الافطار، وہ خوش ہوتا ہے جب افطار کے لیے کوئی چیز پیتا اور کھاتا ہے، وہ فرحت عند اللقاء، اور اس کا رب اسے خوش کر دے گا جس کے لیے اس نے روزہ رکھا ہے جب اس سے ملاقات کرے گا۔ روزہ آدمی رکھتا ہے اور ایک مہینہ گزر جاتا ہے، اور صوفی روزہ رکھتا ہے اور ساری زندگی گزر جاتی ہے۔ جن جن چیزوں کو اللہ نے منع کیا تھا اپنے دل کی خواہش کے باوجود ان چیزوں کے قریب نہیں جاتا، وہ کہتا ہے یہ 60-70 سال کا ایک روزہ میں نے رکھا ہے اور جب مالک ملے گا تو افطار کر لیں۔ یہ انسانی نفس کی ترقی ہے کہ وہ اللہ کی یاد سے اسے پازیٹیو رکھتا ہے اور مجاہدے سے وہ نیگیٹو ہوتا ہے۔ اپنے نفس پہ قابو پانا، اللہ کی دعوت کی طرف لپکنا اور اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرنا، یہ وہ چیز ہے جو انسانی نفس کو ترقی دیتی ہے۔ اور اللہ نے انسانی نفس میں ہی کہا ہے کہ فجورہا، ہم نے اس میں برابر کی قوت رکھی ہے کہ چاہو تو اس طرح پہنچ جاؤ اور چاہو تو میری نافرمانی کر کے میری بندگی سے نکل جاؤ۔ من شاء منکم فلیؤمن، تم میں سے جو چاہے مومن رہے، من شاء منکم فلیؤمن، اور تم میں سے جو چاہے کافر ہو جائے، تم میں سے جو چاہے دنیا ہم سے طلب کرے، تم میں سے جو چاہے آخرت طلب کرے۔ کلن نمد ہا الا و ہا الا، ہم ہر ایک کو ڈھیل دیتے ہیں، ہر ایک کو چھوٹ دیتے ہیں، ہم ہر ایک کی مدد کرتے ہیں، ان کی بھی اور ان کی بھی۔ وما کانا عطاء ربک محظورا، اور تیرے پروردگار کی مدد کسی سے بند نہیں ہے، اختیار ہے، کرو استعمال، کھیلو۔ اور روح کا جہاں تک تعلق ہے، اس روح کو ہمیشہ اللہ نے اچھا ہی کہا ہے، اس لیے کہ روح اس سے جدا ہوئی ہے اور روح اس کی طلب میں ہے، اور روح چاہتی ہے کہ اس سے جا کر دوبارہ ملے، اور روح چاہتی ہے کہ اپنی اصل کی طرف لوٹ جائے۔ محروم نے مثنوی کا آغاز کیا ہے اور مثنوی کا پہلا شعر لکھا، بشنو از نئے چو حکایت بھی کنن، بانسری کی سنو، بانسری کیا بول رہی ہے، بس جدائی ہا شکایت بھی کنن، وہ اپنی جدائی کی شکایتیں تم سے کر رہی ہے کہ میں اچھی خاصی درخت کے ساتھ بندھی بھی تھی، لگی بھی تھی، اور لوگوں نے مجھے کاٹ دیا اور کاٹ کر یہاں لے آئے ہیں، اور اسی کٹنے کے درد میں میں روتی ہوں اور لوگ بھی مجھے سن کے روتے ہیں۔ اس یہ روح، اس کا سب سے مہلک مرض اور روح کو برباد کر دینے والی چیز اور انسانی روح کو ختم کرنے والی چیز، روح کا اللہ کے علاوہ کسی غیر کی محبت میں گرفتار ہو جانا۔ روح کا قبلہ اگر اللہ کی طرف رہے تو روح ٹھیک چلتی رہتی ہے، اور جتنا جتنا روح اللہ سے دور چلی جاتی ہے اور روح میں غیر کی محبت شامل ہو جاتی ہے، اتنا ہی اتنا انسان خراب ہو۔ حضرت خواجہ بہاءالدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ مسلم صوفی تھے، سب مانتے تھے سلسلہ نقشبندیہ کے بانی، اور وہ کمال کی چیز یہ تھی کہ خود محنت مزدوری کر کے حلال کا رزق کھاتے تھے۔ ایک مرتبہ بہت خوبصورت کپڑے انہوں نے بنائے، کڑھائی کی، اور ایک جگہ بیٹھے بیچ رہے تھے، تو کوئی آدمی گزرا اور وہ بھی صوفی تھا، تو اس نے کہا نہ مرد آس کہ دنیا دوست دارت، وہ مرد نہیں ہے جو دنیا میں دھنس گیا ہو، پیسہ کما رہا ہو اور دنیا کی محبتیں اس سے چمٹی ہوئی ہوں۔ تو شیخ نے برجستہ جواب دیا
فرمایا کہ دوست دارد ولیکن برائے دوست دارد، میں دنیا کو بھی اسی لیے اچھا سمجھتا ہوں کہ میں اپنے دوست پر اسے لے کے قربان کروں۔ تو اس لیے روح ایک تو اس محبت میں گرفتار ہو جاتی ہے جو اللہ کے لیے، اپنے بیوی بچوں سے محبت، اپنے معاش سے محبت، اس لیے کہ اللہ کے احکامات کو پورا کر سکے۔ روح کی محبت بیوی کے ساتھ اس لیے کہ وہ دین میں اس کی معاون ثابت ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے نکاح اس نیت سے کیا کہ وہ اپنے آپ کو گناہ سے بچا سکے، قیامت میں تم دیکھو گے اللہ عزت کا تاج اس کے سر پر رکھوائیں گے کہ میرے اس بندے نے میری فرما برداری۔ بچوں سے محبت تاکہ نسل انسانی میں خدا کی توحید کے ماننے والوں میں اضافہ۔ اللہ نے فرمایا وَجَعَلَ کَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِ، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی اولاد میں ایک اچھا جملہ لا الہ الا اللہ چھوڑ کر دنیا سے گئے۔ اسی لیے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے جب انتقال ہو رہا تھا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ام کنتم شہداء حضر یعقوب الموت، اور اے یہودیو کیا تم اس وقت تھے جب یعقوب علیہ السلام کے موت آ رہی تھی؟ اس نے اپنے بچوں کو بلایا، 12 بیٹے یوسف علیہ السلام والسلام یہ سب لوگ، اور اس نے بلا کر کہا میرے بچوں سب سے بڑا سوال میرے لیے یہ ہے کہ ما تعبدون من بعدی، میرے بچوں تم میرے بعد عبادت کس کی کرو؟ سب سے بڑا سوال کہ جو وجود میری وجہ سے موجود ہوا ہے اللہ نے اس کو زندگی پر بخشی ہے، ما تعبدون من بعدی میرے بعد عبادت کس کی کرو گے؟ قالوا نعبد الہک و الہ آبائک، ان بچوں نے جواب دیا، انہوں نے کہا حضرت آپ کے پروردگار کی اور اس پروردگار کی جو آپ کے باپ دادا ابراہیم علیہ السلام اسحاق علیہ السلام کا بھی خدا تھا، الہ واحدہ فقط ایک خدا کی عبادت کرے۔ اور اللہ نے اسی لیے تینوں چیزیں ارشاد فرمائی، یہ کہو کہ نحن لہو مسلمون، ہم ہمیشہ اللہ کو ماننے والے ہیں، ونحن لہو عابدون، اور ہم ہمیشہ اس کی عبادت کرنے والے ہیں۔ روح اگر اللہ کی عبادت کرتی ہے اور جو چیزیں اللہ کے لیے ہیں ان کی عبادت کرتی ہے تو روح مطمئن، اور روح اگر اللہ سے ہٹا دی جائے اور روح نفس کی پرستش کرنے لگے اور انسان کی روح غیر کی محبت میں گرفتار ہو جائے تو پھر سکون نہیں ملتا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ روح بے قرار ہے، وہ اپنے مالک کی طرف لوٹنا چاہتی۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ نے کہا کہ جو آدمی اللہ سے ملاقات کو پسند کرتا ہے اللہ بھی پسند کرتا ہے کہ اپنے بندے سے ملے، اور جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ خدا سے نہ ملے، اللہ کا سامنا نہ ہو، کرہ لقاء اللہ، اللہ کو بھی نفرت ہے اس سے کہ اس سے ملے۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول یہ تو پھر موت کے بعد ہی ممکن ہے، اور موت کو تو ہر آدمی برا جانتا ہے۔ آپ نے فرمایا عائشہ میں اس کی بات نہیں کر رہا، میں بات کر رہا ہوں کہ جو آدمی مرنے سے کچھ سیکنڈ پہلے اللہ کے فرشتے اس سے پوچھتے ہیں اور وہ اللہ کی ملاقات پر خوشی کا اظہار کرتا ہے تو حکم ہوتا ہے کہ اس کی روح کو میرے عرش کے تلے لے آؤ، فوری طور پہ نکال۔ اور جو اس وقت کہتا ہے کہ نہیں ملنا چاہتا، اللہ کہتا ہے بھی نہیں ملنا چاہتا۔ آپ دیکھیں کہ روح کا عرش کا سفر، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ پاک روح، وہ معطر خوشبو والی روح جہاں جہاں سے گزرتی ہے اللہ کے فرشتے سلام کرتے ہیں اور کہتے ہیں کیا پاک روح آئی۔ حضرت سعد رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا اور جنازے میں لوگوں نے وہ کبھی منظر دیکھا جو پہلے اور کبھی بعد میں کبھی بھی نہیں سامنے آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنجوں کے بل زمین پہ چل رہے تھے، پاؤں پورا نہیں رکھ رہے تھے، تو جن نے دیکھا انہوں نے کہا اللہ کے رسول آپ پاؤں پورا نہیں رکھتے۔ آپ نے فرمایا اتنے فرشتے اس جنازے پہ آئے ہیں
کہ مجھے ڈر لگتا ہے کسی فرشتے کے پاؤں میرے پاؤں کے نیچے نہ آ جائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تم دیکھتے ہو سعد کی روح اللہ کے عرش کے نیچے جب پہنچی, احتز لہ عرش الرحمن, خدا کا عرش خوشی سے جھومنے لگا کہ کیا پاک آدمی میرے پاس آیا ہے, کیا پاک روح میرے پاس آیا. اس لیے آدمی اپنے تعلق پر ہمیشہ غور کرے کہ یہ تعلق اللہ کے ساتھ محبت میں میرے لیے اچھا ہے, اللہ کے ساتھ محبت میں معاون ہے, اس کی وجہ سے خدا تک پہنچنے کی راہ آسان ہوتی ہے. اچھے سے اچھا کھانا کھاتا ہے کہ اے خدا صحت اچھی رہے تو میں تیرے سامنے قیام کروں گا, اللہ صحت اچھی رہے میں تیرے سامنے جھکوں گا. یہ کھانا بھی عبادت اور نیت بھی عبادت اور سب عبادت. اور اگر انہی وسائل اور اسباب کو غلط استعمال کرنے لگے تو پھر یہ ساری چیزیں غلط ہو جاتی ہیں. اس لیے ہمیشہ اپنی روح کی حفاظت کرے اور روح کو اللہ کی محبت کے علاوہ کسی محبت میں گرفتار نہ ہونے. اس لیے کہ اللہ اصل ہے, اللہ تعالیٰ نے اسی لیے فرمایا یحبہم, اللہ ان سے محبت کرتا ہے, خود اللہ محبت اپنے بندوں سے کرتا ہے, اتنی محبت کرتا ہے, اتنی محبت کرتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یتقرب عبدی الی بالفرائض, اللہ نے مجھ سے کہا کہ میں اپنے بندے کو پہلے مرحلے پہ فرض کے ذریعے اپنی طرف کھینچتا ہوں. جو فرائض ہیں زندگی کے ادا کرتا ہے, نماز ہے, حلال کا رزق ہے, گھر والوں کے حقوق ہیں, اولاد کے حقوق ہیں, فرض کے ذریعے اس کو اپنی طرف کھینچتا ہوں, یہاں تک کہ وہ فرض پہ آ جاتا ہے. پھر دوسرے مرحلے میں یتقرب عبدی الی بالنوافل, میں اپنے بندے کو اپنے اور قریب کر لیتا ہوں نفل کے ذریعے. پھر فرض کے علاوہ نفل پڑھتا ہے, فرض روزوں کے علاوہ سال میں کبھی نفل روزے رکھ لیتا ہے, زکوٰۃ کے علاوہ بھی خیرات کرتا ہے, اپنے گھر والوں کے علاوہ بھی لوگوں سے اچھا رہتا ہے. اور یہ محبت اللہ نے کہا میری اس سے بڑھ جاتی ہے, ہم اس سے محبت کرتے ہیں حتیٰ کہ ہم اس کا ہاتھ بن جاتے ہیں. وہ جو پکڑتا ہے تو در حقیقت میں ہی پکڑ رہا ہوتا ہوں, جو چلتا ہے تو در حقیقت میں ہی چل رہا ہوتا ہوں, وہ جو بیٹھتا ہے تو در حقیقت ہم ہی بیٹھ رہے ہوتے ہیں. اتنی محبت کی وجہ سے قربت ہو جاتی ہے. اور پھر وہ کہتا ہے کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں, اور اللہ اپنے فرشتوں سے کہتا ہے کہ میرے بندے کو میرے پاس لے آؤ. فرشتے کہتے ہیں کہ اے رب موت کے علاوہ کوئی صورت نہیں. اللہ کہتا ہے میرے بندے پہ موت طاری کرو, اور موت کے وقت جب اس کی روح میں اضطراب بے چینی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے باوجود اس کے کہ خدا جانتا ہے لیکن اللہ کو محبت ہے نا اس سے, اللہ کہتا ہے کیا کر رہے ہو میرا بندہ تنگ ہو رہا ہے, انی متردد فی, میں اپنے بندے کے بارے میں پریشان ہو گیا ہوں, یہ کیوں اس کو تکلیف دے رہے ہو. یہ اس کی محبت لابد منہ ہو. پھر یہ کہ موت سے پہلے ملاقات اس طرح زیارت اللہ کی ہو نہیں سکتی. اللہ کہتا ہے میں اپنے بندے کے بارے میں پریشان ہو گیا ہوں کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ, اور پھر اس کی روح اللہ کے حضور میں پیش کی جاتی ہے بالکل سالم, بالکل صاف اور بالکل پاکیزہ اللہ کی محبتوں کا اور اللہ کی عنایات کا مورد بننے والی روح. اسی لیے اللہ فرماتا ہے کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ, اور جو میرے بندے ہیں ان کو تو میری محبت بہت شدید ہو جاتی. مدینہ منورہ میں غلام آتے تھے اور غلام ایک دوسرے سے کہتے تھے کہ دیکھو اگر اچھی نماز پڑھو گے نا تو عبداللہ ابن عمر خرید کے آزاد کر دیں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ غلام خریدنے چلے جاتے تھے اور جو اچھی نماز پڑھتا تھا اسے آزاد کرتے تھے. ایک دن ان کے بیٹے نے کہا کہ ابا یہ تو لوگوں نے وتیرہ ہی بنا لیا ہے, اچھی نمازیں آپ کے سامنے پڑھتے ہیں تاکہ آزادی ملے.
تو انہوں نے کہا میرے بیٹے اللہ کے لیے دھوکہ دیتے ہیں نا، میں اللہ کے لیے دھوکہ کھانے کو بھی تیار ہوں، میرا محبوب ہے، مجھے اس سے محبت. تو محبتیں اللہ کے لیے، روح کا تعلق اللہ کے ساتھ، اور ہر وہ چیز جو اللہ کی محبت میں معاون ثابت ہو بس اس سے محبت، اور جن چیزوں سے اللہ تک رسائی نہیں ہوتی، آدمی کو چاہیے کہ اپنی روح کو اصل کی طرف لے جائے، ایسے نہ ہو کہ کہیں وہ کنسٹرکٹ